أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. بدعت آخر گمراہی کیوں ہے؟ یہ آج کا ٹاپک ہے جسے ملخصاً جناب شیخ قاری خلیل الرحمان جاوید حافظہ اللہ نے ہمارے سامنے پیش کر دی ہے. مضمون کا خلاصہ ہم سن چکے اور میں سمجھتا ہوں ہم نے ایک نتیجہ بھی نکال لیا ہے. تاہم میں نے بھی چونکہ انشاءاللہ کچھ باتیں عرض کر رہی ہیں، دعا کریں کہ اللہ تعالی نصوص شرعیہ سے اس اہم مسئلہ کی وضاحت کی اللہ توفیق عطا فرمائے، آپ بھائیوں کو سمجھنے کی، اور سمجھنے کے بعد ہم سب کو عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. سب سے پہلے لفظ بدعت کی لغوی اور اصطلاحی تعریف آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، تاکہ یہ تو واضح ہو کہ بدعت کہتے کس کو ہے. یہ بدعت جو ہے عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا مادہ بدعن ہے، با دال عین. بدعن سے یہ لفظ بدعت نکلا ہے، اور بدعن عربی کے اندر نئی ایجاد کو کہتے ہیں. نو پیدے جو نئی چیز ہے اسے بدعن کہتے ہیں، اسی سے لفظ بدعت ہے. بدعت کا معنی وہ چیز جس کی پہلے کوئی مثال یا نمونہ نہ ہو، جس کا نمونہ پہلے نہ ہو، جس کی مثال پہلے نہ ملتی ہو، اسے بدعت کہتے ہیں. عربی میں دو الفاظ ہیں، ایک بدعتن اور دوسرا ہے محدثتن. یہ دو مختلف الفاظ ہیں مگر ان دونوں کا معنی ایک ہے، کسی ایسی چیز کا ایجاد جس کا کوئی نمونہ یا مثال نہ ہو اسے بدع بھی کہتے ہیں، محدثہ بھی کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنی مقدس کتاب میں فرمایا، قل، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اعلان کر دیں، ما کنت بدعا من الرسل، میں کوئی نیا رسول نہیں ہوں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، میں کوئی ایسا رسول نہیں جس کا پہلے نمونہ یہ مثال نہ ہو. تو لفظ بدعا استعمال ہوا، ما کنت بدعا من الرسل، مجھ سے پہلے رسول گزرے ہیں، انبیاء آئے ہیں، اللہ کے احکام ان کے پاس آتے تھے، کہ میں نیا رسول نہیں ہوں، کہ تمہیں یہ بات انوکھی لگ رہی ہے.
اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ایک صفت بدیع ہے. بدیع با دال یا عین, بدیع السماوات والارض. اللہ نے آسمانوں کو بنایا جبکہ پہلے اس کا کوئی نمونہ نہیں تھا. بغیر نمونے کے اللہ تعالیٰ آسمانوں کو اور زمینوں کو بنانے والا ہے. ان کا پہلے کوئی نمونہ نہیں تھا, ان کی کوئی مثال نہیں تھی. بغیر نمونے کے اللہ نے زمین آسمان کو بنایا, اسے ہمیں بدیع السماوات والارض. تو بدیع اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. دین اسلام میں بدعت ہر اس عمل کو کہتے ہیں, ہر اس چیز کو کہتے ہیں جس کا نمونہ, جس کی مثال ہمیں شریعت میں نہ ملتی ہو, جو پہلے نہ ہو بعد میں آ گئی ہو. جب شریعت اللہ نے نازل کی, اس شریعت کے اندر اس کا نمونہ نہ ہو, اس کی مثال نہ ہو, تو چونکہ وہ نئی ایجاد ہے, اس کا نمونہ ہمیں شریعت میں نہیں ملتا, اس کا حوالہ, اس کی مثال ہمیں دین اسلام میں نہیں ملتی, اس اعتبار سے وہ بدعت ہے. یعنی وہ نئی چیز ہے, نئی ایجاد ہے. اب آئیے لغوی اور اصطلاحی تعریف کے بعد اس کی شرعی حیثیت کیا ہے. شرعی حیثیت وہی ہے جو ہم سن چکے کہ یہ گمراہی ہے. بدعت کی شرعی حیثیت یہ ہے کہ یہ گمراہی ہے. پھر ٹاپک کا ایک حصہ جو اہم ترین ہے, یہ گمراہی کیوں ہے؟ کیا یہ تنگ نظری نہیں؟ کیا یہ جدت کا انکار نہیں جو باتیں ابھی ہم نے سنی ہیں؟ اب یہ جو اشکال ہے, اس کو دور کرنے کے لیے تھوڑا سا وقت چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دیکھیں, قانون سازی, قانون بنانا, یہ صرف اور صرف ایک اللہ کا کام ہے. ان الحکم الا للہ, حکم چلتا ہے تو صرف ایک اللہ کا چلتا ہے. قانون ساز صرف اللہ کی ذات ہے. اللہ کے علاوہ کوئی قانون نہیں بنا سکتا. اللہ تعالی زمین آسمان کا خالق ہے, فرشتوں کا خالق اللہ, انسان کا خالق اللہ, پوری کائنات کا خالق اللہ ہے. اللہ ان کا خالق بھی ہے, ان کے مزاج کا بھی خالق ہے, ان کی طبیعت کا بھی خالق اللہ ہے. انسان کو اللہ نے پیدا کیا, اس کی طبیعت کو, اس کے مزاج کو بھی اللہ نے پیدا کیا. اس لیے اللہ تعالی نے انسانیت کو پیدا کرنے کے بعد ان کے لیے جو قانون بنایا ہے وہ ان کی طبیعت کے مطابق ہے, ان کے مزاج کے مطابق ہے. وہ خالق ہے, وہ جانتا ہے کہ میرے اس مخلوق کی طبیعت کیا ہے, مزاج کیا ہے. اللہ نے جو قانون بنایا ہے وہ ان کی طبیعت اور مزاج کے مطابق ہے. اب اللہ تعالی نے صرف یہ نہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا, صحابہ کو پیدا کیا, ان کے مزاج کو بھی اللہ نے پیدا کیا, ان کے مزاج سے واقف بھی تھا. اگر ہم یہ کہیں کہ اللہ کا بنایا ہوا قانون اس دور کے لیے تھا, حالات کے ساتھ ساتھ قانون کو تبدیل ہونا چاہیے, شریعت میں تبدیلی آنی چاہیے,
یہ تو اس وقت ہو جس وقت ہمارا یہ عقیدہ ہو کہ اس مخلوق کا، اس دور کے لوگوں کا خالق اللہ تھا اور آج ہمارا خالق نعوذ باللہ کوئی اور ہے، یا ہمارے مزاج کا خالق کوئی اور ہے، ہماری طبیعت کا خالق کوئی اور ہے. جب ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ قیامت تک آنے والے انسان کا خالق اللہ ہے، ان کے مزاج کا خالق اللہ ہے، تو اس شریعت کے اندر قیامت تک آنے والے لوگوں کے مزاج کی قدردانی کی گئی ہے. اس کے اندر وہ وسعت موجود ہے، اس کے اندر وہ ساری خوبیاں موجود ہیں جو تباً ایک آدمی کے اندر پائی جاتی ہیں. یہ ساری خوبیاں اللہ نے اس شریعت میں رکھ دی ہیں. اگر ہم یہ مان لیں کہ بدعت صحیح ہے، اس کا مطلب یہ ہوا جو بدعت کا موجد ہے، جو بدعت کا ایجاد کرنے والا ہے، اس کو آپ نے شریعت ساز مان لیا. شریعت ساز ایک اللہ ہے، اللہ کے علاوہ اگر کسی اور کے بارے آپ یہ کہیں کہ وہ بھی شریعت بنا سکتا ہے، وہ بھی ایجاد کر سکتا ہے کوئی بات بھی، تو آپ نے اس کو اس کا موجد بنا کر، اس کا مبتدے تصور کر لیا، گویا کہ جو حق اللہ کا تھا وہ آپ نے مخلوق کو دے دیا. اور اس معاملے میں آپ نے اس شخص کو اللہ کے برابر قرار دیا. یہ کفر ہے. بدعت اس لیے گمراہی ہے کہ بدعت کو ماننے سے پہلے یہ عقیدہ ماننا پڑے گا، اور یہ عقیدہ کفر ہے. اللہ نے قانون سازی کے اندر نہ کسی فرشتے کو اختیار دیا ہے، نہ کسی پیغمبر کو اختیار دیا ہے. آپ نے نہیں سنا کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ مسئلہ بیان کیا کہ من اکل الصوم والبصل فلا یقربن مصلانا، جو شخص کچا پیاز یا کچا لہسن کھائے اس کو چاہیے وہ نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں مت آئے. فلا یقربن مسجدنا، اس کو مسجد کے قریب بھی نہیں آنا چاہیے. اس کے منہ سے جو بو آتی ہے اس سے لوگوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے، فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے. حالانکہ کچا پیاز کھانا حلال ہے، جائز ہے، لیکن کچا پیاز اور لہسن کھا کر مسجد میں مت آؤ. جب یہ بات بیان کی تو صحابہ نے پیغمبر علیہ السلام کی خدمت میں یہ درخواست کی، افلا تحرمہما یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کچا پیاز کھا کر اور کچا لہسن کھا کر مسجد میں نہیں آنا، اتنی سخت وعید ہے، تو آپ ان دونوں کو حرام کیوں نہیں کر دیتے؟ آپ اعلان ہی کرتے کہ آج کے بعد کچا پیاز کھانا حرام ہے، کچا لہسن کھانا حرام ہے. جب حرمت کا اعلان کریں گے تو کوئی نہیں کہے گا، کوئی اس کے قریب نہیں جائے گا. مسلمان حرام چیز کے قریب نہیں جاتا. مسلمان ہو اور حرام چیز سے مرتکب ہو نہیں ہو سکتا، لیکن جب تک یہ حلال ہے لوگ کھاتے رہیں گے، پھر بعد میں اس کو احساس ہوگا ہو مسجد میں جانے حلال چیز کھا لی. افلا تحرمہما، آپ ان دونوں کے حرام ہونے کا اعلان کیوں نہیں کرتے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا جواب دیا؟ فرمایا، یا ایھا الناس لیس لی تحریم ما احلہ اللہ، جس چیز کو اللہ نے حلال کیا ہے میں اس کو حرام نہیں کر سکتا. حلت کا اور حرمت کا اختیار اللہ کے پاس ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک چیز کو اللہ نے حلال کیا ہے میں اس کو حرام سمجھوں؟ حلال و حرام کا اختیار، جائز و ناجائز کا اختیار اللہ نے مجھے نہیں دیا، یہ اختیار ایک اللہ کے پاس. تو قانون سازی، شریعت سازی اللہ کا حق ہے، یہ اللہ کی صفت ہے. اگر بدعت کو دین میں داخل کرو گے
तो कानून साफ अल्लाह के अलावा दूसरों को भी मानना पड़ेगा और ये कुफ्र है। कोई शख्स भी हो, उसके जज्बात कितना ही कीमती क्यों ना हो, मगर किसी शख्स के जज्बात को, ख्वाहिशात को, इरादों को, सोच विचार को अल्लाह ने शरीयत नहीं कहा। अल्लाह ने इसको शरीयत नहीं कहा, बल्कि अल्लाह ने कानून बना दिया है कि हर शख्स के जज्बात, ख्वाहिशात और इरादों को शरीयत के आगे पेश किया जाएगा। शरीयत उसकी तस्दीक करे तो ठीक है, वगरना उन ख्वाहिशात को बालाए ताक रखना पड़ेगा, उसे पुश डाल देना चाहिए। सुम जअलना का अला शरीयति मिनल अमर फत्तबिहा वला तत्तबि अहवा अल्लज़ीन ला यअलमून, कि आपने शरीयत की पैरवी करनी है, ख्वाहिशात की पैरवी नहीं करनी। और बिदत ख्वाहिशात का नाम है, बिदत उस इख्तिरा का नाम है जो इंसान के दिमाग में आती है। बिदत कोई ऐसी चीज नहीं जो पढ़ने से हासिल हो, जो हुनर के जरिए इंसान के पास आ जाए, जो मुतालिये से इंसान को मालूम हो। बिदत एक इख्तिरा है, खुद साख्ता एक कानून है जो इंसान के दिमाग में आता है। दीन इस्लाम के अंदर इसको गुमराही करार दिया गया है। इसकी हैसियत क्या है कि ये गुमराही है, और इसका मुर्तकिब कौन है? गुमराह इंसान है जिसका कोई भी अमल अल्लाह के यहां कबूल नहीं होता। अल्लाह पाक फरमाते हैं ईसा अलैहि सलाम के बारे, वआतैनाहुल इंजील, हमने ईसा अलैहि सलाम को इंजील दी, ये है शरीयत। वजअलना फी कुलूबिल्लज़ीन इत्तबऊहु रअफतन वरहमा, और जिन लोगों ने ईसा अलैहि सलाम की इत्तबा की, पैरवी की, हमने उनके दिलों के अंदर मोहब्बत डाल दी, शफकत डाल दी, मेहरबानी डाल दी। ये मोहब्बत कब तक थी? जब तक ईसा अलैहि सलाम की इत्तबा करते रहे, जब तक इंजील के मुताबिक वो जिंदगी गुजारते रहे, उनके दरमियान मोहब्बत थी, उल्फत, ताल्लुक, कोई इख्तलाफ नहीं था, कोई इंतजार नहीं था। फिर नतीजा क्या निकला? वरहबानियत इब्तदऊहा मा कतबनाहा अलैहिम इल्ला इब्तिगा रिज़वानिल्लाह, मगर उन्होंने क्या किया, ईसाइयों ने क्या किया, वरहबानियत इब्तदऊहा, उन्होंने रहबानियत का तरीका खुद बदा किया, खुद ईजाद किया। यहां में लफ्ज इब्तदा है, वरहबानियत इब्तदऊहा, ईसाइयों ने रहबानियत को खुद ईजाद किया, रहबानियत का तरीका खुद बनाया। मा कतबनाहा अलैहिम, हमने रहबानियत का मसला उन पर फर्ज नहीं किया था कि तुम खानदान को छोड़ दो, बिरादरी को छोड़ दो, आबादी को छोड़ दो और किसी कोने में बैठकर अल्लाह का वर्द करते रहो, ये बात हमने नहीं कही थी। ये उनकी खुद साख्ता, ये उनकी अपनी इख्तिरा थी। इख्तिरा क्यों थी? अल्लाह पाक ने फरमाया इल्लब्तिगा अरिज़वानिल्लाह, इन्होंने रहबानियत क्यों इख्तियार की, इन्होंने कोने क्यों संभाले, ये मुजाविर क्यों बने? इल्लब्तिगा अरिज़वानिल्लाह, अल्लाह की रजा को हासिल करने के लिए, अल्लाह की रजा को हासिल करने के लिए। इसका माना यह हुआ ये थे मुखलिस, इनमें इखलास था, अल्लाह की रजा को हासिल करने के लिए किसी ने जंगल की तरफ रुख किया, किसी ने पहाड़ी का दामन संभाल लिया, कोई किसी गार में हमेशा के लिए चला गया, कोई जंगल के अंदर चला गया, कोई कहीं बैठ गया, कोई कहीं बैठ गया। अल्लाह का कुरान कहता है ये सब कुछ क्यों कर रहे थे? इल्लब्तिगा रिज़वानिल्लाह, अल्लाह को राजी करने के लिए।
اللہ کو راضی کرنے کے لیے. وہ تھے مخلص, ان میں ریا نہیں تھا, دکھاوا نہیں تھا, شہرت نہیں تھی, اخلاص تھا اللہ کو راضی کرنے کے لیے. انہوں نے یہ طریقہ ایجاد کیا, مگر گمراہ کیوں ہو گئے, برباد کیوں ہو گئے, اتفاق کیوں ختم ہو گیا؟ اس لیے کہ انہوں نے وہ کام کیا جو اللہ نے نہیں حکم دیا تھا. کتنا کوئی مخلص کیوں نہ ہو, اس کا اخلاص کتنا کیوں نہ ہو, کسی شخص کے اخلاص کو شریعت نہیں کہا گیا, کسی شخص کے جذبے کو دین نہیں کہا گیا. دنیا کے ہر انسان کے اخلاص کو, اس کے جذبے کو, اس کی خواہشات کو شریعت کے آگے پیش کیا جائے گا. شریعت ترجمانی کرے گی تو لیا جائے گا, وغیرہ چھوڑ دیا جائے گا. کوئی بھی کیوں ہو, عیسائی گمراہ ہو گئے, فتنے کا شکار ہو گئے, اختلاف کا شکار ہو گئے, سب کچھ کیوں؟ اس بدعت کے نتیجے میں جو انہوں نے خود ایجاد کی تھی. اللہ نے یہ قانون ان کے اوپر وضع نہیں کیا تھا, یہ ان کی خود ساختہ ایک طریق تھی جو انہوں نے خود ایجاد کی ہے. بات یہاں تک پہنچی کہ دین اسلام میں جو چیز نہیں, جو پہلے نہیں تھی, جس کو بعد میں ایجاد کیا گیا, اس کو بدعت کہتے ہیں. من احدث فی امرنا ما لیس منہ فہو رد. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جو شخص ہماری شریعت کے اندر, ہمارے امر کے اندر, دین اسلام کے اندر کوئی ایسی چیز شامل کرے گا, ما لیس منہ, جو پہلے نہیں تھی, جو پہلے نہیں تھی, آگے شریعت نے یہ نہیں کہا کہ وہ داخل کرنے والا کون ہے. لفظ من استعمال کیا اور من تعمیم کے لیے آتا ہے. معنی یہ ہوا اگر کوئی صحابی, اگر کوئی تابعی, اگر کوئی امام, اگر کوئی محدث, اگر کوئی مجتہد, اگر کوئی فقیہ, دنیا کا چوٹی کا عالم, اگر اللہ کے دین کے اندر ایسی چیز ایجاد کرے گا جو پہلے نہیں تھی, فہو رد, وہ مردود ہے. کوئی تخصیص نہیں, کوئی تقسیم نہیں. میں اس بات کی طرف انشاءاللہ ضرور آؤں گا کہ بدعت کی تقسیم کیسے ہوئی, بدعت کو تقسیم کیوں کیا گیا, اور بدعت کی تقسیم کیا ہو سکتی ہے, کیا بدعت کو اچھا کہا جا سکتا ہے. یہ آگے چل کر باتیں آئیں گی انشاءاللہ. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ کوئی بھی ہو, دین اسلام کے اندر کوئی نقطہ داخل کرے گا جو پہلے نہیں ہے, اس نقطے کو ہٹا دیا جائے گا. کوئی قانون ساز نہیں ہو سکتا. آپ کو معلوم ہے ہر پیغمبر کی امت کے اوپر شیطان نے حملہ کیا, بڑے بڑے حملے کیے. کسی قوم کو شیطان نے قاتل بنا دیا, کسی کو چور بنا دیا, کسی کو زانی بنا دیا, کسی کو ڈاکو بنا دیا, کسی کو شرابی بنا دیا. بڑے بڑے شیطان نے حملے کیے, مگر ان تمام حملوں میں اس کو خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی. اس لیے کہ اس نے دیکھا کہ ایک شخص جس کو پوری زندگی بھر محنت کر کر کے اس نے زانی بنا دیا, وہ ہر محلے میں گھومتا ہے, بدکاری پہ ڈٹا ہوا ہے, چوٹی کا زانی ہے, دور دور کے سفر کرتا ہے بدکاری کے لیے. شیطان سمجھتا ہے میں کامیاب ہوں, مگر اس ذوالکفل کو اس شیطان نے دیکھا کہ اس کی زندگی کے اندر ایک رات ایسی بھی آئی کہ جب اس کی خود قریبی رشتہ دار خاتون اس کے پاس چل کے آتی ہے اور مجبوری کی وجہ سے اپنی عزت کو اس کے سامنے پیش کر دیتی ہے. جب بدکاری کا ارادہ یہ بنی اسرائیل کا ایک شخص کرتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ وہ عورت کانپ رہی ہے, کپکپی تاری ہے, گھبرائی ہوئی ہے, رونگٹے کھڑے ہو چکے ہیں. اس نے پوچھا کیوں, تو نہیں جانتی کہ میں کون ہوں؟ اگر محلے کو پتا بھی چل جائے
کہ فلاں شخص اپنے کمرے میں یہ برائی کر رہا ہے، کسی کے اندر یہ ہمت نہیں کہ میرے دروازے پہ دستک دے سکے، تو گھبراتی کیوں ہے؟ تو کسی بزدل آدمی کے کمرے میں نہیں لیتی ہوئی، گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ مگر وہ خاتون کہتی ہے تیری باتیں صحیح ہیں، لیکن گھبراہٹ اس لیے ہے کہ آج تو کوئی میرے اوپر حرف نہیں دے سکتا، ہاتھ نہیں اٹھا سکتا، مگر قیامت کے میدان میں اس برائی کے متعلق جب اللہ جب سوال کرے گا تو میں جواب کیا دوں گا؟ وہ منظر میرے سامنے ہے، آج مجبوری مجھے میری عزت تیرے سامنے پیش کر رہی ہے، کل کا نقشہ میرے سامنے ہے، کیا بنے گا؟ اس کے دماغ میں بات آ گئی، گھبرا گیا، انقلاب آ رہا ہے، تبدیلی آ رہی ہے، جو پونجی طے ہوئی تھی اس کو تھما دی اور کہا کہ تو جا، دروازہ بند کیا، مصلی بچھایا اور زار و قطار اللہ کے آگے گر کر رونے لگ گیا اور کہتا کہ اللہ اگر تو پچھلے معاف کر دے تو آئندہ میں گناہ نہیں کروں گا۔ اس نے ایک برائی کرتے ہوئے اتنے گھبراہٹ محسوس کی، اور میں اتنا جری، اتنا بہادر کہ اتنی بدکاریاں کر چکا، اس نے تیرے سامنے پیش ہونا ہے تو میں نے بھی تو پیش ہونا ہے نا، انقلاب آ رہا ہے۔ رات کے حصے میں مصلی پر روتے روتے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ روح قبض ہو جاتی ہے، اس کی زندگی کی آخری رات ہے، محلے کو یہی پتا ہے کہ یہ شخص زانی ہے، بدکار ہے، بد کردار ہے، برا آدمی ہے، کسی کو معلوم نہیں، جبکہ اس کی زندگی میں انقلاب آ چکا ہے، تبدیلی آ چکی ہے، آج یہ وہ نہیں جو کل تھا، اب ان لوگوں کو کون بتائے؟ یہ تو مر گیا، اس کی سانس تو نکل گئی، لوگوں کو کیسے بتائے کہ میں توبہ کر چکا ہوں؟ لیکن من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کا بن جاتا ہے اللہ اس کا بن جاتا ہے، جو اللہ کے ساتھ تعلق جوڑ لیتا ہے اللہ اس کا بن جاتا ہے۔ پھر اللہ نے کیا کیا؟ صبح ہونے سے پہلے اللہ نے فرشتے کو بھیج دیا کہ جاؤ اس آدمی کے دروازے پر لکھ کر آؤ، ان اللہ قد غفر لذی کفل، اللہ نے اس گھر والے کو معاف کر دیا ہے، اس کی زندگی کے سارے گناہ اللہ نے بخش دیے ہیں، شیطان کی کمر ٹوٹ گئی۔ شیطان کہتا ہے اہلکتہم بالذنوب، میں نے آدم کے بیٹے سے اتنے گناہ کرائے کہ ان کی کمر توڑ دی، اہلکونی بالاستغفار، مگر انہوں نے معافی مانگ کر میری کمر توڑ دی۔ یاد سے پہلے جو زانی تھا اس نے معافی مانگی، اللہ نے معاف کر دیا۔ جو چور تھا زندگی بھر چوریاں کرتا رہا، آج معافی مانگی، اللہ نے معاف کر دیا۔ ڈاکو تھا، لٹیرا تھا، بد کردار تھا، معافی مانگی، اللہ نے معاف کر دیا۔ اب کیا کرنا چاہیے؟ میری محنتیں برباد ہو رہی ہیں، میری کوشش ضائع ہو رہی ہے، سال اس پر محنتیں کرتا ہوں، میری کمر ٹوٹ جاتی ہے جب یہ معافی مانگتے ہیں اور آسمان سے یہ آواز آ رہی ہوتی ہے الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات وکان اللہ غفور رحیما۔ کہ اے پیغمبر اعلان کر دو، جو شخص توبہ کرے گا اور توبہ کرنے کے بعد پھر وہ گناہ نہیں کرے گا، ان سے کہہ دو کہ میں ان کی توبہ پر خالی ان کے گناہوں کو معاف ہی نہیں کرتا، بلکہ فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، آج تک جو انہوں نے گناہ کیے ہوتے ہیں ان گناہوں کو میں نیکیوں میں تبدیل کر دیتا۔ ابلیس کی کمر ٹوٹ گئی، میں اس کو زانی سمجھتا تھا، آج توبہ کی وجہ سے اس کی یہ برائی نیکی بن چکی ہے، میں اس کو ڈاکو سمجھتا تھا، آج توبہ کی اس کی ڈکیتی نیکی بن گئی، میں نے اس کو شرابی بنایا، آج اس نے توبہ کی، اس کا شراب پینا بھی نیکی بن گیا، میں کہاں جاؤں؟ فلما رأیت ذلک، ابلیس نے جب یہ منظر دیکھا اس نے ایک اور حربہ اختیار کیا، اس کا طریقہ واردات تبدیل ہو رہا ہے، آدم کی اولاد کو گمراہ کرنے کے لیے
آج سے پہلے جو حربے اختیار کیے تھے اس کو ناکافی سمجھے، اب سب سے بڑا حربہ استعمال کرتا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آدم کا بیٹا زنا کرتا تھا لیکن زنا کو گناہ سمجھتا تھا، سمجھتا اس کو گناہ تھا، یہی وجہ ہے کہ چھپ چھپ کے کرتا تھا۔ آدم کا بیٹا چور تھا، چوری کرتا تھا لیکن چوری کو گناہ سمجھتا تھا، یہی وجہ ہے چھپ چھپ کے کرتا تھا۔ آدم کے بیٹے سے میں نے جتنے گناہ کرائے یہ ان تمام کو گناہ سمجھتا رہا، اور جب تک آدمی گناہ کو گناہ سمجھتا رہے گا توبہ کا امکان ہے، توبہ کی توقع ہے، کسی وقت بھی اپنے گناہ سے معافی مانگ لے کیونکہ گناہ سمجھتا ہے۔ اب ابلیس نے کہا کوئی اس سے ایسے گناہ کرائے جائیں جن کو یہ گناہ سمجھے ہی نہ، جب تک یہ گناہ سمجھتا رہے گا، معافی مانگتا رہے گا، توبہ کرتا رہے گا، اب کوئی اس سے ایسا گناہ سرزد ہونا چاہیے جس کو یہ گناہ ہی نہ سمجھے۔ جب گناہ نہیں سمجھے گا تو توبہ کہاں کرے گا، جب توبہ نہیں کرے گا سیدھا جہنم جائے گا۔ فلما رأیت ذلک اہلکتہم بالاہوا فہم یحسبون انہم یحسنون سنا فلا یستغفرون۔ اس نے کیا کیا؟ کہتا ہے کہ میں نے اس پر حملہ کر دیا بدعت کا، خود ساختہ شریعت آدم کی اولاد کے سامنے پیش کی، اس کے ظاہری حسن و جمال کو آدم کی اولاد کے آگے پیش کیا، دیکھو یہ کتنا اچھا کام ہے، اس میں حرج کیا ہے، اس میں حرج کیا ہے؟ اگر آپ لوگ ہر نماز کے بعد گول دائرے کی شکل میں حلقے بنا کر بیٹھ جائیں اور اللہ کا ورد کرتے رہیں تو اس میں حرج کیا ہے؟ بیٹھ کے اگر درود پڑھتے ہیں تو اس میں حرج کیا ہے؟ اگر کسی گھر میں آپ لوگ جمع ہو جائیں اور اس گھر والے کے لیے مکمل قرآن پڑھ کے آ جائیں تو اس میں حرج کیا ہے؟ اس میں کون سی برائی ہے؟ کون سا غلط کام ہے؟ کسی کو تم گالی تو نہیں دے رہے، کسی کی تم غیبت تو نہیں کر رہے، کام تو سارے اچھے ہیں۔ اس عمل کے ظاہری حسن و جمال کو اس آدم کے بیٹے کے آگے پیش کیا، کیا ہو گیا؟ آدم کا یہ بیٹا زہری حسن و جمال کے اندر فریفتہ ہو گیا، گرفت ہو گیا۔ اس نے کہا اس میں حرج کیا ہے؟ جبکہ شریعت نے ہمیں یہ سکھلایا اس کے زہری حسن و جمال کو نہیں دیکھنا، اس عمل کے ڈھانچے کو شریعت کی آگے پیش کرنا ہے۔ اگر وہ شریعت میں نہیں تو اس سے بڑی حرج کیا ہو سکتی ہے کہ وہ کام شریعت میں نہیں ہے؟ سب سے بڑی حرج یہی ہے کہ وہ چیز شریعت میں نہیں ہے، اس سے بڑی کوئی حرج ہو سکتی ہے؟ اس میں کون سی ایسی بات ہے؟ جی ہاں، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ وہ چیز ہے جو شریعت میں نہیں ہے۔ اس کے حسن و جمال کے اندر فریفتہ نہیں ہونا چاہیے۔ میں اس کی مثال یوں دوں کہ بڑی معروف حدیث ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں جب تین صحابہ آتے ہیں، یہ آنے والے تینوں صحابہ تھے، صحابہ تھے، اور آ کر نبی علیہ السلام کی عبادت کے بارے سوال کرتے ہیں۔ سید عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بتا دیا، جب سنا تو انہوں نے اس عمل کو اپنے حق میں معمولی سمجھا کہ نبی علیہ السلام اتنا ہی بات کریں، ہمیں تو اس سے زیادہ کرنی چاہیے نا، کیونکہ آپ تو معصوم عن الخطا ہیں، اور اتنی عبادت، اتنی روزے، ہمیں تو اس سے بڑھ کے عمل کرنا چاہیے۔ ان تینوں نے کھڑے ہو کر وہاں جو تبصرہ کیا وہ کیا۔ ایک کہتا ہے آج کے بعد سنو، اصوم النہار فلا افطرو، آج کے بعد جب تک زندہ رہوں گا روزے رکھوں گا، کوئی دن ایسا نہیں آئے گا کہ میں روزہ نہ رکھوں۔ دوسرے نے کہا اصلی اللیل فلا ارکد، آج کے بعد ہمیشہ
میری زندگی میں جتنی راتیں ہیں کہ پوری رات جا کے گزاروں گا، فلا انام، رات تو سوؤں گے نہیں. تیسرے نے کہا ان اعتزل النساء فلا تزوج، میں کبھی شادی نہیں کروں گا اس لیے کہ یہ شادی ایک مسئلہ ہے، ذمہ داریاں پڑ جاتی ہیں، پھر اولاد معاشی مسائل گھیر لیتے ہیں، میں ان سے الگ تھلگ رہ کر اللہ کی بات کروں گا. جب نبی علیہ السلام کو اطلاع ملی، آپ نے ان تینوں کا مواخذہ کیوں کیا؟ پہلے پوچھا انتم الذین قلتم کذا وکذا، یہ باتیں تم نے کہی ہیں؟ جی ہاں ہم نے کہی. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں سنو، اصلی اللیل و انام، میں رات کو عبادت بھی کرتا ہوں اور سوتا بھی ہوں، رات کا ایک حصہ سو کر گزارتا ہوں اور ایک حصہ جا کر گزارتا ہوں. اصوم و افطر، میں بعض دنوں کے روزے رکھتا بھی ہوں اور بعض دنوں میں نہیں بھی رکھتا. وتزوج النساء، اور آپ کو پتا ہے کہ میں نے شادیاں بھی کی ہیں. آگے فرمایا واللہ انی لاتقاکم للہ، تمہیں معلوم ہونا چاہیے اللہ کی پوری مخلوق میں سب سے بڑا متقی اللہ نے مجھے بنایا ہے. تو اگر کوئی شخص رات کو اس لیے جاگتا ہے تاکہ تقویٰ آ جائے، اگر کوئی شخص تو روزے اس لیے رکھتا ہے کہ تقویٰ آ جائے، اگر کوئی شخص شادیاں اس لیے نہیں کرتا کہ تقویٰ آ جائے، تو اس کو معلوم ہونا چاہیے کہ تقوی کا آخری اسٹیج وہی ہے جس پر میں محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. اس پہ جو آگے بڑھے گا وہ تقوی سے آگے نکل گیا ہے. تقوی کی آخری حد وہی ہے، تقوی کی انتہا وہی ہے جس عمل پر میں محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا اس حد کو جو کراسے گا، آگے بڑھے گا، اس نے تقوی کو کراس کر لیا. فمن راغب عن سنتی فلیس منی، جس نے میری سنت سے اعراض کیا، آگے بڑھا، اس کا تعلق میری امت کے ساتھ نہیں ہے. یہ سمجھ کر کہ ساری رات عبادت کروں لیکن پیغمبر نے بات نہیں کی تو اس عبادت کا کوئی تعلق نہیں. آپ آگے بڑھے، وہ کام جو پیغمبر نے نہیں کیا آپ نے وہ کیا، وہ بات جو پیغمبر نے نہیں کہی آپ نے وہ کہی، گویا آپ نے وہ قدم رکھا جہاں قدم محمد مصطفیٰ کا نہیں کیا صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کون ہوتے ہیں؟ آپ کو یہ حق کس نے دیا ہے؟ آپ اس کی مثال سادہ انداز میں اس حدیث سے سمجھ لیں کہ یہ جو کہتے ہیں نا کہ بدعت میں کیا حرج ہے، یہ کام ہے، اس میں کیا مذائقہ ہے؟ آپ دیکھیں ابو داؤد کی حدیث ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بڑھاپے کے اندر نابینا ہو گئے تھے. یہ صحابی رسول ہیں، بڑھاپے کے اندر نابینا ہو گئے تھے. ایک دن اپنے ایک ساتھی کے ساتھ ایک شہر سے گزر رہے تھے، مسجد میں آذان آئی، کہا ایسا کرو پہلے نماز پڑھتے ہیں اس کے بعد اپنا کام کریں گے. آذان سن کر مسجد کی طرف روانہ ہو گئے. جب مسجد کے دروازے پر پہنچے تو مؤذن کیا کہہ رہا تھا؟ آذان تو پہلے دے چکا تھا. تھوڑی دیر کے بعد مسجد کے دروازے پر کھڑے ہو کر سست لوگوں کو جو ابھی تک آذان سن کر نہیں آئے تھے ان کو آواز دے رہا تھا اور کہہ رہا تھا الصلاۃ جامعۃن، الصلاۃ جامعۃن، الصلاۃ جامعۃن. لوگوں جماعت ہونے والی ہے، اب تو آ جاؤ. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں یہ کس کو گالی دے رہا تھا؟ اس جملے میں برائی کیا ہے؟ کسی کی نہ غیبت کر رہا ہے، آذان اس بیچارے نے دی ہے، آذان کو سن کر کچھ لوگ آ گئے، کچھ لوگ ابھی تک نہیں پہنچے. اب ان سست لوگوں کے لیے مؤذن دوبارہ دروازے پر آ چکا اور ان کو کہہ رہا ہے الصلاۃ جامعۃن، آ جاؤ، جماعت ہو رہی ہے، وقت جماعت کا ہو چکا ہے، تاکہ یہ لوگ اب تو آ جائیں. اس میں برائی کیا ہے؟ کس کو اس نے گالی دی ہے؟ لیکن صحابی نے جب یہ جملہ سنا
فرمایا فوراً ساتھی سے کہا اخرج بنا فإن هذه البدع، جلدی کرو اس مسجد سے باہر نکلو، اس مسجد میں میں نماز نہیں پڑھتا، اس لیے کہ اس میں وہ کام ہو رہا ہے جو محمد مصطفیٰ کے دور میں نہیں تھا۔ سسلم پیغمبر اسلام کے دور میں اذان ہوتی تھی، آنے والا آ جاتا تھا، جس سے نہیں آنا وہ نہیں آتا تھا، لیکن اذان کے بعد کبھی پیغمبر کی زندگی میں بلال نے دروازے کے اوپر کھڑے ہو کر یہ کلمے نہیں کہے تھے، کبھی عبداللہ بن ام مکتوم نے یہ کلمات نہیں کہے تھے۔ جو کام پیغمبر کے دور میں نہیں ہوا یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ بدعت ہے۔ عبداللہ اس مسجد میں نماز پڑھنا بھی گوارا نہیں کرتا جس میں بدعت کا کام، اس لیے کہ مسجد کی تعریف قرآن میں ہے لمسجد اس سے سالہ تقویٰ، مسجد وہ ہے جس کی بنیاد توحید پر رکھی گئی ہو، جس کی بنیاد تقوی پر ہو، جس کی اساس، جس کی بنیاد تقوی اور توحید پر نہ ہو وہ مسجد کے زمرے میں نہیں آتی۔ کون سی برائی تھی صحابی نے جس مسجد میں نماز پڑھنا گوارا نہیں کیا؟ وجہ کیا تھی؟ اس لیے کہ انہوں نے وہ کام کیا جو نہ پیغمبر نے کیا نہ کرنے کا حکم دیا، یہ ہے بدعت۔ ایک عجیب تقسیم آج ہمارے سامنے پیش کی جاتی ہے، اور وہ بھی کس کے حوالے سے؟ جنہوں نے پوری زندگی، اسلام لانے کے بعد پوری زندگی بدعت کا کلا کما کیا، بدعت کی جڑیں اکھیڑ کر رکھ دی، ان کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ تقسیم کرنے والے، کہ ایک بدعت حسنہ ہے، ایک بدعت سیئہ ہے۔ کہا یہ تقسیم کس کی ہے؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ قربان جائیں، جو بدعت کو جڑ سے نکالنے والے تھے، جب امیر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ لوگ بڑی عقیدت میں آ کر مکہ سے سفر کرتے ہیں اور حدیبیہ کے مقام پر پہنچتے ہیں اور اس درخت کے نیچے جا کر بیٹھتے ہیں، بڑا ایک عجیب نظارہ ہے۔ کیوں؟ یہ درخت وہ ہے جس کا ذکر قرآن میں موجود ہے، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبہم وانزل السکینۃ علیہم۔ یہ وہ درخت ہے، یہ وہ شجرہ ہے جس کے نیچے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے ہاتھ پر بیعت کی تھی۔ لوگ عقیدت میں جا رہے ہیں، احترام میں جا رہے ہیں، سفر کر رہے ہیں، دور دراز سے آ رہے ہیں۔ امیر عمر کو جب یہ اندیشہ ہوا کہیں اس عقیدت میں آ کر قوم گمراہ نہ ہو جائے، گائے اور حکم دیا اور اس درخت کو جڑ سے اکھیڑ کر پھینک دیا۔ یہ غلط ہے۔ میں اس مغالطے کے ازالے سے پہلے یہ بات واضح کر دوں کہ جب یہ بات واضح ہو چکی کہ بدعت جو ہے کوئی اچھی چیز نہیں ہے، بدعت بری چیز ہے، اچھی چیز نہیں ہے، جب بدعت بری چیز ہے تو پھر بری چیز کو تقسیم کرنا کہ یہ بری چیز تو ہے اچھی، یہ بری چیز ہے اور ہے بھی بری، یہ بری چیز ہے اور ہے اچھی، یہ ہو سکتا ہے؟ اس تقسیم کو نہ شریعت قبول کرتی ہے نہ انسانی عقل قبول کرتی ہے۔ اخلاق کے بھی خلاف، شریعت کے بھی خلاف، مزاج کے بھی خلاف کہ یہ بدعت یعنی یہ برائی اچھی ہے، یہ برائی برائی ہے، یہ بدعت حسنہ ہے، یہ بدعت سیئہ ہے۔ یہ تقسیم امیر عمر سے کہیں ثابت نہیں ہے۔ ہاں، تراوی کے حوالے سے جو بات کی جاتی ہے کہ امیر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باجماعت نماز تراوی کا حکم دیا اور مسلمانوں کو ایک امام کی اقتدا میں کھڑا کر دیا اور فرمایا نعم البدعۃ ہذہ، یہ اچھی بدعت ہے، یہ اچھی بدعت ہے۔ لہذا اس جملے کو اخذ کر کے کہا کہ بدعت کی دو قسمیں ہیں، ایک بدعت اچھی ہے اور ایک بدعت بری ہے۔ آئیے میں اس حدیث کو مکمل طور پر آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں تاکہ بات واضح ہو جائے اور ذہن کے اندر جو انتشار ہے اس کا خاتمہ ہو جائے۔
پہلی بات تو یہ ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ احادیث صحیحہ سے یہ بات ثابت ہے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تراویح با جماعت ہوتی تھی۔ یہ مسئلہ احادیث صحیحہ سے ثابت ہے کہ نبی علیہ السلام کے دور میں با جماعت تراویح ہوتی تھی۔ ہوتا یوں تھا کہ کوئی اس کونے میں چند ساتھیوں کو لے کر با جماعت نماز تراویح پڑھ رہا ہے، یہ مسئلہ حدیث ثابت ہے۔ کوئی وہی کھڑے ہوئے با جماعت مختلف ائمہ کے پیچھے، مختلف ائمہ کی اقتداء میں جماعت تراویح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں ثابت ہے۔ جو لوگ قرآن کریم کے حافظ نہیں تھے، کوئی اس حافظ کو پکڑ لیتا، کوئی اس کو پکڑ لیتا اور جماعت کے ساتھ نمازیں پڑھ رہی۔ ایسا ہوا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن تشریف لائے، آپ نے کچھ لوگوں کو دیکھا کہ عبی بن کعب کے پیچھے با جماعت نماز پڑھ رہے ہیں۔ آپ نے پوچھا اپنے ساتھ والے سے، من ہاؤلائے ماذا یصنعون، یہ کون سی نماز پڑھی جا رہی ہے؟ جواب دیلا، ہاؤلائے ناس لیس معہم قرآن وعبی بن کعب یصلی بہم، یہ وہ لوگ ہیں جو قرآن کے حافظ نہیں ہیں، عبی بن کعب ان کے امام بنے ہوئے ہیں اور یہ با جماعت نماز پڑھ رہے ہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا قد احسنو، انہوں نے اچھا کیا ہوا ہے۔ نبی علیہ السلام اگر خالی خاموش بھی رہتے تب بھی یہ بات شریعت میں تھی، کیونکہ آپ کا خاموش رہنا یہ بھی دین ہے، یہ بھی اقرار ہے، اور خاص طور پر آپ نے کہہ دیا قد احسنو، انہوں نے اچھا کیا ہوا ہے، یہ تو اور تصدیق ہو۔ با جماعت نماز مختلف ائمہ کی اقتداء میں نبی علیہ السلام کے دور میں ہوا، نمبر ایک۔ نمبر دو، نبی علیہ السلام کے دور میں ایک امام کے پیچھے با جماعت نماز، یہ بھی حدیث سے ثابت ہے کہ تین راتیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز پڑھائی، ان راتوں کے اندر اور کہیں جماعت نہیں تھی، سب لوگ محمد مصطفیٰ کے پیچھے تھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس سے معلوم ہوا یہ دونوں عمل نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں تھے، مختلف ائمہ، مختلف امام ایک ہی وقت میں تراویح پڑھا رہے ہیں اور لوگ ان کے پیچھے پڑھ رہے ہیں، یہ عمل بھی سنت سے ثابت ہے۔ اور ایک امام کے پیچھے پڑھنا سب کا، یہ بھی سنت سے ثابت ہے، یہ دونوں سنتیں ہیں۔ البتہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تین راتوں کے بعد پھر آنا چھوڑ دیا، جب استفسار ہوا تو آپ نے خشیت ان یکتب علیکم، مجھے خطرہ ہوا کہ کہیں تمہارے اوپر با جماعت یہ نماز فرض نہ ہو جائے۔ پھر آپ نہیں آئے، پھر لوگوں نے، حدیث میں واضح آتا ہے، پھر لوگوں نے مختلف ائمہ کے پیچھے نمازیں پڑھنا شروع کر دی۔ یہ ہوتا رہا، اس سنت، ایک سنت پہ عمل ہو رہا ہے اور ایک سنت متروکہ ہے، ایک سنت پر عمل ہو رہا ہے کہ مختلف اماموں کے پیچھے نماز پڑھی جا رہی ہے، اور دوسری سنت کہ ایک امام کے پیچھے نماز بھی پڑھی جا سکتی ہے، اس کو چھوڑا ہوا ہے اور عمل ہو رہا ہے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا، مختلف ائمہ کے پیچھے نمازیں ہو رہی ہیں، جماعت کے ساتھ ہو رہی ہے، مگر وہ سنت متروکہ ہو چکی ہے۔ جب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا تو آپ نے نعم البدعۃ ہاذہ سے پہلے کیا الفاظ کہے؟ اس سے پہلے کے الفاظ پر غور کریں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر ان تمام لوگوں کو ایک امام کے پیچھے کر دیا جائے، لکان امثل، تو سنت کی مثل یہی عمل ہے، یہ بھی سنت کے مثل ہے جو آج سے پہلے ہمیں نہیں ملتا۔ یعنی پیغمبر کی زندگی کے بعد یہ سنت صحابہ میں نہیں ملی، ابوبکر صدیق کے دور میں نہیں ملی، لیکن ہے سنت۔ اس لیے عمر بن خطاب کہتے لکان امثل،
اگر میں ان لوگوں کو امام ایک امام کے پیچھے کر دوں تو یہ سنت کے مثل ہے، مثل سنت ہے۔ اور فرمایا نعم الوداۃ ہذہ، اور یہ متروکہ سنت جس سنت کو چھوڑ دیا گیا تھا، جس کا نمونہ پیچھے ابوبکر صدیق کے دور میں نہیں ملتا، پیغمبر کی وفات کے بعد نہیں ملتا، یہ متروکہ سنت ہے جس پر عمل دوبارہ ہو جائے گا، اس بات سے فرماتے ہیں نعم الوداۃ ہذہ، کہ یہ سنت متروکہ ہے جس کا وجود مجھ سے پہلے، ان سے پہلے کون تھے؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، کہ ان کے زمانہ کے اندر اس کا نمونہ نہیں ملتا، اس کی مثال نہیں ملتی، جبکہ ہے یہ بھی سنت۔ چونکہ اس کی مثال نہیں ملتی، اس لیے لغوی اعتبار سے اس کو بدعت کہیں گے کہ ابوبکر صدیق کے دور میں اس پر عمل نہیں ہوا، یہ متروکہ عمل ہے، متروکہ سنت ہے، اس کو جاری کرنے کے لیے عمر بن خطاب نے یہ الفاظ استعمال کیے۔ اگر نبی علیہ السلام سے ایک امام کی اقتدا میں تراوی کی نماز ثابت نہ ہوتی تو آج اس کو بدعت کہتے ہیں۔ اگر امیر عمر لکان امثل کے الفاظ استعمال نہ کرتے اس کو آپ بدعت کہتے، لکان امثل کہہ کر امیر عمر اس کو سنت قرار دے رہے ہیں، اور لفظ بدع استعمال کر کے یہ بتا رہے ہیں کہ مجھ سے پہلے اور پیغمبر کی وفات کے بعد اس عمل کو چھوڑ دیا گیا تھا، اس لیے دوبارہ اس کو ہم عملی شکل دے رہے ہیں، وگرنا بدعت کو تقسیم کرنا یہ کہیں بھی بدعت بدعت ہے، بدعت گمراہی ہے، بدعت کی تقسیم غیر اسلامی غیر شرعی ہے، دین اسلام کے اندر اس کا کوئی وجود نہیں ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بلکہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بیان کی، یخرج من امتی اقواما سیخرج من امتی اقواما تتجارا بهم تلک الاہواء کما تجار القلب بصاحبه لا یبقا منہ ارکن ولا مفصل الا دخلہ۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ان قریب میری امت کے اندر ایسے لوگ پیدا ہو جائیں گے، ان قریب میری امت کے اندر ایسے لوگ پیدا ہو جائیں گے کہ ان کے اندر خواہشات، بدا، خود ساختہ قانون اس طرح داخل ہو جائیں گے جس طرح پاگل کتا اگر کسی کو کاٹ لے تو اس کی زہر ان میں داخل ہو جاتی ہے۔ جو کتا پاگل ہو چکا ہے، دیوانہ ہو چکا ہے، اگر کسی کو کاٹ لیتا ہے تو اس کی رگ رگ میں، اس کے جوڑ جوڑ کے اندر اس کی زہر پھیل جاتا ہے۔ فرمایا ایک وقت آئے گا میری امت کے اندر سے لوگ پیدا ہو جائیں گے کہ بدا ان کے رگ رگ کے اندر، ان کے جوڑ جوڑ میں شامل ہو جائے گی۔ یہ کون لوگ ہوں گے؟ کیا قرآن کو نہیں مانتے ہوں گے؟ کیا حدیث کو نہیں مانتے ہوں گے؟ کیا قرآن سے محبت نہیں کرتے ہوں گے؟ نہیں نہیں، ان کی مثال اس پاگل کتے کی ہے۔ جب کتا دیوانہ ہو جاتا ہے، کتا پاگل ہو جاتا ہے، اس کی زبان نکل جاتی ہے، اس کے منہ میں جھاگ ہوتی ہے، بھاگتا ہے، پیاس لگی ہوئی ہوتی ہے، پانی تلاش کرتا ہے، پانی سے محبت کرتا ہے، پانی کو تلاش کرتا ہے، مگر جو ہی پانی کو دیکھے گا دیکھ کر گھبرا جاتا ہے، پھر بھاگتا ہے، پھر پانی کو تلاش کرتا ہے، پانی سے محبت ہے مگر دیکھ کر گھبرا جاتا ہے، پانی داخل نہیں کرے گا، پانی نہیں پیے گا، حتیٰ کہ پیاسا وہ مر جائے گا۔ تو ایک وقت آئے گا کہ لوگ قرآن سے محبت کریں گے، لوگ حدیث سے محبت کریں گے، لوگ سنت سے محبت کریں گے، لیکن جب عمل کا معاملہ آئے گا، عمل نہیں کریں گے، خواہشات کے پجاری بن بن کر جس طرح کتا پیاسا مر گیا، یہ ظالم بھی قرآن و حدیث کو چھوڑ کر خالی محبت کرتے کرتے، محبت کے دعوے کرتے کرتے، بغیر عمل کے مر جائیں گے اور سیدھے جانا چلے جائیں گے۔ آج ان سے ملے جو بدعت کے مرتکب ہو چکے ہیں، قرآن سے محبت کرتے ہیں، قرآن کو اٹھائیں گے، قرآن کو چومتے ہیں، قرآن کو سینے کے ساتھ لگاتے ہیں، اتنا زیادہ عزت کرتے ہیں، حد سے زیادہ نبی سے محبت کرتے ہیں، پیغمبر سے محبت کرتے ہیں، اللہ سے محبت کرتے ہیں، مگر جو ہی عمل کا معاملہ آتا ہے
آگے برادری کے ملک کو پیش کر دیتے ہیں، خاندان کے ملک کو پیش کر دیتے ہیں، لوگوں کے قانون کو آگے پیش کر دیتے ہیں۔ نتیجہ کیا ہے؟ باپ دادے اور برادری کی ڈگر پہ چلتے چلتے قرآن حدیث سے خالی محبت کرتے کرتے یہ جہنم جا رہے ہیں، نتیجہ کچھ بھی نہیں نکلتا۔ آئیے میرے بھائیو، یہ قانون کسی ایک صدی کے لیے نہیں تھا، یہ شریعت کسی ایک خطے کے لیے نہیں ہے، یہ اسلام بین الاقوامی ہے، نہ یہ عربیوں کے لیے ہے، نہ یہ خالی ہاشمیوں کے لیے ہے، نہ قریشیوں کے لیے ہے، نہ یہ صرف صحابہ کے لیے تھا، بلکہ جب تک قیامت قائم نہیں ہوتی، ہر شخص کی، ہر شخص کے جذبات کی، ہر شخص کی فطرت کی، ہر شخص کی خواہشات کی اس شریعت نے ترجمانی کی ہے۔ اگر کوئی کہتا ہے ایسا نہیں ہے، اس کا اللہ کے اوپر الزام ہے، اللہ کے اوپر بہتان ہے، اور ایسا بندہ دین اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ جو یہ ذہن بنائے، جس کا یہ عقیدہ بن جائے کہ نہیں نہیں ہر دور کے لیے علیحدہ قانون ہونا چاہیے، یہ ہمارا مزاج کچھ اور ہے، اس دور والوں کا مزاج کچھ اور تھا، نہیں نہیں میرے بھائیوں، ہمارا خالق بھی اللہ ہے، ہماری طبیعت کا خالق بھی اللہ ہے، ہمارے مزاج کا خالق بھی اللہ ہے، ہمارے مزاج کے مطابق اللہ نے قانون بنایا ہے، اور قیامت تک یہی قانون چلتا ہے، اس میں کوئی کمی نہیں ہوگی، اس میں کوئی زیادتی نہیں ہوگی، کمی کرنا بھی ناجائز ہے اور زیادتی کرنا بھی ناجائز ہے، اور اسی کا نام بدعت ہے۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اور سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی سنن دارمی میں یہ روایت موجود ہے، لو ان الرجل صام النہار وقام اللیل، کہ اگر کوئی شخص ہوش سنبھالتے ہی بیت اللہ میں چلا جائے، جوان ہوا، دنیا کے اندر دیکھا آلودگی ہے، بے حیائی ہے، بدکاری ہے، کہیں چور رہتے ہیں، کہیں ڈاکو رہتے ہیں، کہیں لٹیرے رہتے ہیں، کہیں شرابی رہتے ہیں، ان گندے ماحول سے بچانے کے لیے وہ شخص بیت اللہ میں داخل ہو گیا، اپنی جوانی بیت اللہ میں گزار دی، اپنا بڑھاپا بیت اللہ میں گزار دیا، بیت اللہ سے باہر نہیں نکلا، کرتا کیا ہے؟ صام النہار وقام اللیل، بیت اللہ میں دن کو روزے رکھتا ہے اور رات کو تہجد پڑھتا ہے۔ یہ روزے کہاں رکھ رہا ہے؟ بیت اللہ میں۔ یہ تہجد کہاں پڑھ رہا ہے؟ بیت اللہ میں۔ بیت اللہ کی عبادت کی عظمت کو آپ جانتے ہیں، بیت اللہ میں عبادت کی جائے، اس میں کیا مزہ ہے، کیا فائدہ ہے، یہ فائدے آپ جانتے ہیں۔ یہ جوان ہوتے ہی بیت اللہ میں داخل ہو گیا، دن کے روزے، رات کی تہجد، جب اس کو نیند آتی ہے، ناما الحجر الاسود، حجر اسود کو تکیہ بنا کر سو جاتا ہے، حجر اسود کو تکیہ بنایا ہوا سوتا ہے، نیند کھلتی ہے، پھر کیا کرتا ہے؟ بیت اللہ کا طواف کر رہا ہے۔ کتنا اچھے کام ہے، روزہ کوئی برائی ہے؟ تہجد ساری رات کوئی برا کام ہے؟ حجر اسود کے بوسے کون سے برائی ہے؟ بیت اللہ کا طواف یہ کتنا بڑی سعادت ہے، جوانی گزار دی، بڑھاپا گزار دیا، کسی کی خوشی میں شریک نہیں ہوا، کسی کی غمی میں شریک نہیں ہوا، باہر نکلا ہی نہیں، نہ کسی کی برائی سنی، نہ کسی کی برائی کی، حتیٰ کہ بڑھاپے کے اندر زندگی کا آخری وقت ہے، ثم طاف بین المقام والرکن، بیت اللہ کا طواف کر رہا ہے، طواف کرتے کرتے حجر اسود اور رکن یمانی کے درمیان سے گزر رہا تھا، ثم قتل، کہ تلوار کے ذریعے اس کو قتل کر دیا، قتل ہو گیا، کہاں؟ بیت اللہ میں۔ جوانی بیت اللہ میں گزری، بڑھاپا بیت اللہ میں گزرا، زندگی کے دن کے روزے ہیں، رات کی تہجدیں ہیں، حجر اسود کے بوسے ہیں، بیت اللہ کے طواف ہے، باہر نہیں نکلا، اندر کسی نے کچھ دے دیا، کھا لیا، وگرنہ زمزم کا پانی پی کے گزارا کرتا رہا۔ آج رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان اس کو قتل کر دیا گیا۔ فرمایا لبعث اللہ یوم القیامت ما ہوائن، قیامت کے دن جب یہ شخص آئے گا تو جو گمراہ ترین طبقہ ہوگا، بدعتی گروہ کے ساتھ، اس کو اللہ جہنم میں داخل کر دے گا۔ میں پوچھتا ہوں کہ کون سی برائی کی اس نے، کون سا برا کام کیا؟ جی ہاں، اس کے اندر برائی یہ ہے، اس نے زندگی اس طرح گزاری
جس طرح زندگی گزارنے کا ڈھانچہ دین اسلام میں نہیں تھا. اس نے وہ کام کیا جو کام محمد مصطفیٰ نے کیا تھا. صلی اللہ علیہ وسلم اگر پوری زندگی بیت اللہ میں رہ کر عبادت کرنا، باہر نہ جانا، شادی غمی، معاملات، کاروبار، تجارت میں شرکت نہ کرنا، اگر یہ دین ہوتا، یہ اسلام ہوتا، یہ عبادت کا کام ہوتا، باہر نہ جانا، یہ نیکی ہوتی، سب سے پہلے یہ کام محمد مصطفیٰ کرتے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن آپ نے یہ کام نہیں کیے. لہذا میرے بھائیوں بات واضح ہو چکی کہ بدعت وہ چیز ہے جو دین اسلام میں نہیں تھی، ثواب سمجھ کر جس کو داخل کر دیا، جس کی پہلے گنجائش نہیں تھی آپ نے گنجائش سمجھ لی، جو نیکی نہیں تھی آپ نے اس کو نیکی بنا لیا، جو عبادت نہیں تھی آپ نے اس کو عبادت سمجھ لیا. دین اسلام کی باؤنڈری کے اندر جو چیز پہلے نہیں تھی جس کو آپ نے شامل کر دیا، یہ نئی داخل ہونے والی چیز، یہ نئی آنے والی چیز، یہ بدعت ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا شاید ہی کوئی ایسا خطبہ ہو مجھے نہیں ملا جس میں نبی علیہ السلام نے یہ نہ فرمایا کل بدعت ضلالہ، کل بدعت ضلالہ، بدعت کوئی بھی ہو یہ سیئہ اور حسنہ کی بات نہیں ہے، کوئی بھی بدعت ہو وہ گمراہی ہے. وکل ضلالت فی النار، اور ایک ہی گمراہی جہنم میں جانے کے لیے کافی ہے. بدعت گمراہی ہے، یہ آپ کا خطبہ ہے نکاح کے خطبے کے اندر یہی الفاظ ملتے ہیں، نبی علیہ السلام کے عید کے خطبے کے اندر یہی الفاظ ملتے ہیں، نبی علیہ السلام کے جمعہ کے خطبے کے اندر یہی الفاظ ملتے ہیں، عام وعظ و نصیحت کے موقع پر نبی علیہ السلام کے ابتدائی کلمات یہی ملتے ہیں کل بدعت ضلالہ. آخر غور کریں، کبھی نبی علیہ السلام نے نماز کے اوپر تقریر کی، کبھی نبی علیہ السلام نے روزے کے اوپر تقریر کی، کبھی نبی علیہ السلام نے جہاد کے اوپر تقریر کی، کبھی نبی علیہ السلام نے زکات کے مسائل بیان کیے، لیکن قربان جائیں مسئلہ زکات کا بیان کرنا ہو، روزے کا ہو، حج کا ہو، خوشی کا ہو، معاملات کا ہو، ہر خطبے کے ابتدا میں بدعت کی وضاحت کر دی، اس لیے کہ اس کا خطرہ سب سے زیادہ ہے، اس لیے کہ اگر یہ بدعت کسی آدمی میں آ جائے تو اس کے بعد کا عمل جو نبی علیہ السلام نے بیان کیا، چاہے وہ نماز ہو، چاہے روزہ ہو، چاہے حج ہو، چاہے زکات ہو، کسی بھی عمل کا کوئی فائدہ نہیں جب تک بدعت سے بندہ توبہ طلب نہ ہو جائے. نبی علیہ السلام جمعہ کی خطبے کی ابتدا کرتے تو یہی فرماتے ہیں، اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وکل بدعۃ ضلالہ. آپ کے ابتدائی کلمات یہی ہیں کہ ہر بدعت گمراہی ہے. ابتدا میں آنے والے، اول صف میں بیٹھنے والوں کو نصیحت ہو رہی ہے ان ابتدائی کلمات کے اندر، پھر آگے مضمون جو بھی چلتا نبی علیہ السلام بیان کر دیتے، حتیٰ کہ دوسرا خطبہ مکمل ہو جاتا، حتیٰ کہ نبی علیہ السلام نماز کے لیے تشریف لے جاتے، پہلی رکعت پڑھاتے. ہو سکتا ہے کہ اب بھی کوئی لیٹ آیا ہو، اب بھی کسی کو آتے ہوئے دیر ہو گئی ہو، تو دوسری رکعت اس کے اندر جب نبی علیہ السلام کھڑے ہوتے، جمعہ کی دوسری نماز ہے، دوسری رکعت ہے، عید کی دوسری رکعت ہے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں حل عطا کا حدیث الغاشیہ، حل عطا کا حدیث الغاشیہ، وجوہ یومئذ خاشیہ عاملۃ ناصبہ تسلی نار حامیہ. اور تم جانتے ہو کچھ لوگ ایسے بھی ہیں قیامت کے دن آئیں گے، عبادت کی وجہ سے ان کے ماتھوں کے اوپر نشان پڑ چکے ہوں گے، خوب نمازیں ہوں گی، روزے ہوں گے، حج ہوں گے، زکاتیں ہوں گی، خیراتیں ہوں گی، لیکن کیا ہے، تسلی نار حامیہ، ان عبادت کے کوئی فائدے کے نہ ہونے کی وجہ سے سیدھے جہنم چلے جائیں گے. قل هل نربيكم بالاخسرين اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. اے پیغمبر، کیا ہم آپ کو ان اعمال کے متعلق نہ بتائیں جو گھاٹے والے ہیں، جس عمل میں کوئی فائدہ نہیں، وہ کون سے عمل ہیں؟ فرما کے کرنے والے تو یہ سمجھتے ہیں یہ نیکیاں ہیں، یہ بھلائی ہے، یہ ثواب کا کام ہے، لیکن سنیں قیامت کے میدان میں کیا ہوگا. فا
فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، ہم تو ان نمازوں کا ان عبادتوں کا وزن بھی نہیں کریں گے، بغیر حساب کے ان کو جہنم میں داخل کر دیں گے۔ آئیے اپنے ہر عمل کو قرآن و حدیث کے آگے پیش کیجئے، خوشی ہے، غمی ہے، معاملات ہیں، لین دین۔ اگر کوئی آپ سے کہتا ہے اس میں برائی کیا ہے، آپ یہی کہیں کہ اس سے بڑی برائی کیا ہو سکتی ہے کہ یہ کام قرآن و حدیث میں نہیں ہو تم کر رہے ہیں۔ یہ سب سے بڑی برائی ہے، سب سے بڑی گمراہی یہ ہے کہ یہ وہ کام ہے۔ آپ کو معلوم نہیں کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اطلاع ملی کہ اے عبداللہ آج اس مسجد میں کیا ہو رہا ہے، آپ گئے ہیں؟ جی ہاں میں گیا تو ہوں، نماز بھی پڑھی ہے، کیا ہو رہا ہے؟ فرمایا تم تو آگے، لوگ حلقے بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، گول دائرے کی شکل میں لوگ کچھ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ پھر ان میں سے ایک بزرگ کہتا ہے ہللو ہو، لوگو لا الہ الا اللہ پڑھو۔ سب کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ ادھر ایک حلقہ ہے، وہاں ایک بزرگ کہتا ہے سبحو ہو، سبحان اللہ کہو۔ سب کہتے ہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ سنن دارمی کی روایت ہے۔ ادھر کہتے ہیں حمدو ہو، الحمدللہ پڑھو۔ اس حلقے والے کہہ رہے ہیں الحمدللہ، الحمدللہ، الحمدللہ۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، یہاں رک کر مجھے یہ بتاؤ ان میں سے کون سا کلمہ ہے جو غلط ہے؟ وہ گول دائرے میں بیٹھے ہوئے لا الہ الا اللہ کا ورد کر رہے ہیں، لا الہ الا اللہ پڑھنا گناہ ہے، یہ ثواب ہے، افضل الذکر لا الہ الا اللہ۔ پیغمبر اسلام فرماتے ہیں افضل ذکر جو ہے لا الہ الا اللہ۔ اس کونے کے اندر بیٹھے ہوئے حلقے کی شکل میں ایک مخصوص انداز میں الحمدللہ پڑھ رہے ہیں۔ الحمدللہ پڑھنا گناہ ہے، یہ ثواب ہے؟ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں افضل الدعاء الحمدللہ۔ لوگو افضل ترین دعا جو ہے الحمدللہ ہے۔ یہ الحمدللہ پڑھ رہے ہیں، یہ لا الہ الا اللہ پڑھ رہے ہیں، مگر آئیے قربان جائیں، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تشریف لائے فرماتے ہاذہ آنیت رسول اللہ لم تکسر، اور لوگو یہ پیغمبر کے وہ برتن ہیں جس میں آپ کھایا کرتے تھے، جس میں آپ پیا کرتے تھے۔ ابھی تک تو پیغمبر کے برتن ٹوٹے نہیں، پیغمبر کا لباس میلا نہیں ہوا، اتنا جلدی تم گمراہ ہو گئے؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں گمراہی کون سی ہے؟ کیا پیغمبر کے دور میں لا الہ الا اللہ نہیں ہوتا تھا؟ ہوتا تھا۔ کیا پیغمبر کے دور میں لوگ الحمدللہ نہیں پڑھتے تھے؟ جی ہاں پڑھتے تھے، مگر یہ طریقہ جو انہوں نے وضع کیا ہے، جو ایجاد کیا ہے، یہ طریقہ، یہ انداز پیغمبر کی زندگی میں نہیں تھا۔ اگر طریقہ خود ساختہ ہوگا یہی گمراہی ہے، یہی بدعت ہے۔ آئیے یہ بات ہمارے سامنے واضح ہو چکی، لہذا ہم ان لوگوں کے قرآن کے پڑھنے کو دیکھتے ہیں جو حلقے کی شکل میں بیٹھ کر قرآن پڑھ رہے ہیں، پڑھنے کے بعد پھر سارے ایک کو بخش رہے ہیں، وہ اگلے کو ایک سسرا ہے جو چل رہا ہے، آپ کا ثواب میں نے لے لیا، میرا ثواب انہوں نے لے لیا، ان کا ثواب گھر والے نے لے لیا، گھر والے نے اپنا ثواب اپنے باپ یا دادے کو دے دیا، یہ کہاں ہے؟ ساری رات قرآن کی تلاوتیں ہو رہی ہیں، اس کا وجود کہاں ہے؟ آئیے ہم اپنی عبادات کو دیکھتے ہیں۔ پیغمبر کی زندگی کے اندر پیغمبر کے رشتے دار فوت ہوئے، آپ کی بیویوں کا انتقال ہوا، آپ کے بیٹوں کا انتقال ہوا، آپ کی بیٹیوں کا انتقال ہوا، آپ کے صحابہ کا انتقال ہوا۔ آیا کسی کی وفات پر پیغمبر اسلام نے یہ بدعت کی جو آج ہم اپنے مرنے والے کے 3 دن بعد کر رہے ہیں، 40ویں دن کر رہے ہیں؟ آخر اس کی شریعت کیا ہے؟ اس کا اگر وجود ہے، اس کا ڈھانچہ ہے، اس کی مثال ہے، اس کا نمونہ ہے، تو وہ نمونہ ہمیں دکھلائیے۔ وہ قرآن میں ہونا چاہیے نا، وہ حدیث میں ہونا چاہیے نا۔ بخاری کھولے، مسلم کھولیں، ابو داؤد دیکھیں، ترمذی دیکھیں، نسائی دیکھیں، ابن ماجہ دیکھیں، مسلم احمد دیکھیں، موطا امام مالک دیکھیں، بیہقی دیکھیں، دارمی دیکھیں، مستدرک حاکم دیکھیں۔ آئیے ان حدیث کی کتابوں کو کھولو، ذرا دیکھو اگر یہ کام پیغمبر نے کیا تو کہیں تو نمونہ ملے گا، مل جائے ہمیں دکھلاؤ، اگر نہیں ملتا اسی کا نام بدعت ہے، اس کو چھوڑ۔ یہ خود ساختہ طریقے ہیں جس سے بندہ گمراہ ہو جاتا ہے۔ علامہ ابن عبد البر رحمہ اللہ کے قول نقل کرنے کے بعد
اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ فرماتے ہیں کہ اگر کسی شخص کو دو حدیثیں سمجھ آ جائیں تو اس کو پورا دین سمجھ آ جائے گا۔ علامہ ابن عبد البر رحمہ اللہ ایک بہت بڑے محدث ہے، اپنی کتاب التمہید کے اندر وضاحت کرتے ہیں، اگر دو باتیں دو حدیثیں کسی کو سمجھ آ جائیں تو سمجھو اس کو پورا دین سمجھ آ گئی ہے۔ اس لیے کہ ان میں سے ایک حدیث دین اسلام کی باطنی جو جذبات ہیں، دین اسلام کے باطنی تقاضے ہیں، ان کو پورا کر رہی ہے، اور دوسری حدیث دین اسلام کے جو زہری تقاضے ہیں ان کو پورا کر رہی ہے۔ باطنی تقاضے کے لیے کون سی حدیث ہے؟ فرمایا انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے۔ عمل قبول ہوگا کب؟ جب اخلاص ہوگا، تقوی ہوگا، ریا نہیں ہوگا، دکھاوا، شہرت، نام نمود یہ چیزیں نہیں ہوں گی۔ عمل کی قبولیت کے لیے ایک چیز یہ ہے جو یہ حدیث بتا رہی ہے کہ انما الاعمال بالنیات، اور دوسری حدیث کیا ہے؟ من احدث فی امرنا ما ھذا ما لیس منہ فہو رد، جو ہماری اس شریعت میں وہ چیز شامل کرے گا جو پہلے نہیں تھی وہ مردود ہے۔ اس سے معلوم ہوا، اللہ پاک فرماتے ہیں الذی خلق الانسان الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ نے موت کو پیدا کیا، اللہ نے زندگی کو پیدا کیا، انسان کو آزمانا ہے لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ تم میں سے احسن عمل کون کرتا ہے۔ احسن عمل کی تعریف کیا ہے؟ کہ موافقاً لسنت رسول اللہ، کہ وہ عمل خالص اللہ کی ذات کے لیے ہو، خالصا للہ تعالی، خالص اللہ کی ذات کے لیے ہو، وہ موافقا لسنت رسول اللہ، اور پیغمبر کی سنت کے مطابق ہو، اخلاص ہو، سنت کے مطابق نہ ہو یہ عمل بھی قبول نہیں ہوتا، سنت کے مطابق ہو، اخلاص نہ ہو یہ عمل بھی قبول نہیں ہوتا۔ یہ دونوں چیزیں جس عمل میں شامل ہوں گی وہ عمل اللہ پاک قبول کرتا ہے۔ وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ ایک اخلاص ہونا چاہیے اور دوسرا وہ عمل سنت کے مطابق ہونا چاہیے۔ یہی اسلام ہے، یہی شریعت ہے۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علیکم الحمد للہ رب العالمین۔ بدعت کی تعریف سے تو اسماء الرجال، تدوین حدیث، تدوین قرآن اور قرآن پر اعراب لگانا یہ سب بدعت ہے، کیا یہ صحیح ہے؟ اس کو صحیح کون کہے گا؟ آپ خود ہی اپنے آپ سے پوچھیں کہ آپ نے کیا کہا ہے۔ تدوین حدیث کو بدعت کہنا چوٹی کی گمراہی ہے، اس لیے کہ تدوین حدیث کے کام کرنے والے سب سے پہلے محمد الرسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیغمبر علیہ السلام نے حدیث کو تدوین کیا ہے، حدیثوں کو لکھا ہے، حدیثوں کو لکھوایا ہے، حدیثوں کو جمع کیا ہے۔ یہ تدوین کا کام پیغمبر کی زندگی میں ہے۔ پیغمبر کی زندگی میں جو عمل ہوا اس کو جو بدعت کہے اس سے بڑا گمراہ کون ہو سکتا ہے؟ یہ کام پیغمبر اسلام نے خود کیے ہیں، اب اس کے لیے جتنے بھی دلائل دیے جائیں اتنے ہی کم ہیں۔ ابو داؤد اٹھا کر دیکھیں، کتاب و صدقات دیکھیں، وہ پورا کا پورا کتاب و صدقات کیا ہے؟ صحابی خود فرماتے ہیں یہ وہ چیپٹر ہے جو میں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لکھوایا تھا۔ آپ بتاتے گئے اور میں لکھتا گیا، یہ احادیث کی تدوین ہے کہ نہیں؟ بخاری میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے مکہ کے اندر کھڑے ہو کر خطبہ دیا، جب آپ نے مکہ فتح کیا تھا، اصلاح معاشرہ کے اوپر، انسانیت کے حقوق کے لیے پیغمبر اسلام کا یہ تاریخی خطبہ ہے۔ جب آپ خطبہ دے کر فارغ ہوئے، بڑا بلیغ خطبہ تھا، بڑی تفصیل تھی، بڑی احادیث تھی، اب ایک یمنی جوان نے آ کر کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو احادیث آج آپ نے بیان کی ہیں ہو سکتا ہے مجھے یاد نہ رہیں، آپ مجھے لکھ کر دیں۔ نبی اسلام نے صحابہ سے فرمایا اکتبو لابی شاتن، ابو شات کو یہ ساری احادیث لکھ کر دے، یہ ساری احادیث کو لکھ کرنا، جمع کرنا، یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے مزے ثابت ہے، اس کو کون کہہ سکتا ہے؟ اس کو بدعت آپ کیسے کر سکتے ہیں میرے بھائیو؟ تدوین قرآن، قرآن کریم کو جمع کرنا، قرآن کریم کو مدون کرنا، یہ کام بھی سب سے پہلے محمد مصطفیٰ نے کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب بھی آیات نازل ہوتی تھی آپ صرف صحابہ کو سناتے نہیں تھے، نہیں بلکہ آپ کاتب وحی کو بلاتے۔ آپ خود ایک طالب علم بھی جانتا ہے، ایک میٹرک کا اسٹوڈنٹ بھی جانتا ہے کہ کاتبین وحی کتنے ہیں، کہیں گے 40 ہیں، خلفائے راشدین ہیں، یہ کاتبین وحی ہیں، نبی اسلام بلاتے تھے اور وحی کے وہ الفاظ لکھواتے تھے، یہ لکھوا رہے ہیں، یہ جمع ہو رہا ہے، قرآن کریم جمع ہو رہا ہے۔ اگر جمع نہیں ہوا، منتشر تھا، تو یہ کیسے ہے
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر آخری مرتبہ جب ماہ رمضان آیا، حدیث میں آتا ہے کہ قرآن کریم کا دو مرتبہ ختم ہوا، اگر جمع ہی نہیں ہے تو یہ ختم کہاں ہے؟ قرآن کریم کے جو قاری تھے، جو حافظ تھے، ان کے سینے کے اندر یہ قرآن جمع تھا کہ نہیں تھا؟ یہ سب کچھ تھا، اور یہ سارے کام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے اپنی زندگی کے اندر کیے ہیں۔ اس کو بدعت کہنے والا، اس کو ذرا سوچنا چاہیے کہ یہ کیا کہہ رہا ہے۔ البتہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دیکھو میری امت کے اندر 30 سے زائد کذاب اور دجال پیدا ہوں گے، جو نبوت کا دعویٰ کریں گے، جو جھوٹی باتیں منسوب کریں گے میری طرف، حالانکہ وہ باتیں میں نے نہیں کہی ہوں گی۔ ان کے بارے کیا کرنا ہے؟ ان کے بارے اللہ کا قرآن کہتا ہے، فَإِن جَاكُمْ فَاسِقٌ بِنَبَئٍ فَتَبَيَّنُوا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِن جَاكُمْ فَاسِقٌ بِنَبَئٍ فَتَبَيَّنُوا۔ جب بھی کوئی شخص تمہارے پاس اطلاع لے کر آئے، حتیٰ کہ فاسق آدمی بھی اطلاع لے کر آئے، تو تحقیق کر لیا کرو۔ تو اسماء الرجال تحقیق کا نام ہے، جس تحقیق کا اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ فتبینوا، تحقیق کر لیا کرو۔ تو اسماء الرجال کیا ہے؟ اس تحقیق کا نام ہے کہ یہ بات کہنے والا کون ہے، کیسا ہے، اس کا عقیدہ کیا ہے، یہ بات کہی ہے کہ نہیں جس کے متعلق کہہ رہا ہے، اس سے ملاقات ہے کہ نہیں۔ یہ وہ تحقیق ہے جس تحقیق کا حکم اللہ دے رہا ہے۔ اعراب لگانا بدعت ہے کہ نہیں ہے؟ آپ یہ بتائیں، جو بھی الفاظ میں ادا کر رہا ہوں وہ اعراب کے ساتھ ہے کہ نہیں؟ اگر اردو کے الفاظ ہیں تو وہ بھی اعراب کے ساتھ ہیں، اگر قرآن پڑھ رہے ہو تو اعراب کے ساتھ ہیں۔ اب ایک آدمی نہیں جانتا، وہ پڑھنے میں غلطی کر سکتا ہے، اس کو آپ نے بتایا کہ یہاں زیر ہے یا زبر ہے، اور آپ خود بتا رہے ہیں نبی علیہ السلام، میں ہم سے پوچھتا ہوں، نبی علیہ السلام قرآن بغیر اعراب کے پڑھتے تھے یا اعراب کے ساتھ پڑھتے تھے؟ وہ شخص اگر ہے تو مجھے بتائے کہ نبی علیہ السلام نے قرآن کریم کا کوئی ایک لفظ تلاوت کیا ہو بغیر اعراب کے۔